اكبر استقامت نصیب عطا فرمائے یا اللہ پاک، دین کے اوپر استقامت نصیب عطا فرمائے، دین کے اوپر یا اللہ پاک صراط مستقیم پہ چلنے کی توفیق نصیب فرمائے، یا اللہ پاک اپنا خصوصی کرم والا معاملہ فرمائے، خصوصی رحم والا معاملہ فرمائے، یا اللہ پاک جتنے لوگوں کی اولاد نہیں سب کو نیک صالح عاشق رسول اولاد نصیب عطا فرمائے، جتنے لوگوں کی اللہ پاک گھروں میں بیٹیاں بیٹے جوان ہیں رشتے نہیں آتے سب کو رشتے عطا فرمائے، یا اللہ پاک سب کے ساتھ اپنا رحم والا معاملہ فرمائے، یا اللہ پاک جتنی دعائیں مانگتے قبول و منظور فرمائے، یا اللہ پاک جتنی ہم سب کے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے مانگوں میں ہمارا حصہ عطا فرمائے، جب وقت آخر زبان میں اپنا پیارا کلمہ نصیب عطا فرمائے، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد و آلہ و صحابہ اجمعین۔